اشراقت نفسي. ہمارے چینل تبلیغ ٹی وی کو ضرور سبسکرائب کریں اور نئی اپڈیٹس کے لیے گھنٹی کے بٹن کو ضرور دبائیں. ناصر صاحب ابو ذہبی سے پوچھتے ہیں، کیا لوڈو کھیلنا جائز ہے؟ کیونکہ میں نے سنا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طرح کے گیمز کھیلنے سے منع فرمایا ہے. لوڈو کھیلنا، پہلے اصول سمجھ لیں کہ کون سے کھیل جائز ہیں کون سے ناجائز ہیں. کھیل جو کھیلا جاتا ہے اس کا بنیادی مقصد ہے ذہنی تفریح. کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، صحیح حدیث ہے، الا کل لہو باطل، ہر کھیل باطل ہے، یعنی ناجائز ہے، باطل ہے کا مطلب یہی ہے، الا ثلاث، مگر تین کھیل. ان تین کھیلوں میں آپ نے فرمایا زوجہ کے ساتھ دل لگی کرنا، گھڑ سواری اور تیر اندازی. تو یہ جو تین میں حصر ہے، مقصد تین نہیں ہے، مطلب یہ کہ جو اس نوعیت کے کھیل ہوں گے جس سے فائدہ ہے، جس سے معاشرے میں سدھار پیدا ہوتا ہے، یا آپ کو ذہنی تفریح ملتی ہے، یا وہ جہاد میں میدان جنگ میں کام آتی ہیں وہ چیزیں، تو کوئی بھی مفید کھیل ہوگا تو ہم اس کو کہیں گے کہ جائز ہے. اور جو کھیل مفید نہیں ہے، اس کے فائدے کے بجائے نقصان ہے، تو وہ کھیلنا جائز ہے. اب اسی پر تمام کھیلوں کو پرکھ لینا چاہیے. میں نے بتایا کہ کھیل کا مقصد ہوتا ہے کہ اہم کاموں سے انسان تھکتا ہے تو ایسی تفریح کے کام کرتا ہے جس سے ذہن کو تازگی ملے. تو ایسے کھیل جس میں ذہن کو تازگی ملنے کے بجائے ذہن تھک رہا ہو اس میں آپ کا، جیسے شطرنج ہے، اس میں آپ کا دماغ تھک جاتا ہے، یعنی شطرنج کھیلنے کے بعد آپ کسی اور کام کے قابل، آپ کا دماغ کم از کم کئی گھنٹوں تک نہیں رہتا کیونکہ اتنا زیادہ اس میں دماغ استعمال ہوتا ہے. تو دماغ کا تو کام یہ تھا کہ اسے یعنی تفریح پہنچا کے پھر آپ مفید کاموں میں دماغ جیسی اہم نعمت کو آپ خرچ کریں. آپ نے دماغ جیسی اہم نعمت ہی ایک ایسے کھیل میں خرچ کر دی جس میں آپ کا دماغ تھک چکا ہے اور وہ اب اہم کاموں کے قابل نہیں رہا، تو وہ کھیل کے مقصد ہی کے خلاف ہے. تو اس لیے ایسا کھیل کھیلنے کی شریعت میں گنجائش نہیں ہے. اسی وجہ سے بعض صحابہ کرام سے شطرنج کی حرمت منقول ہے، جو شطرنج کی عدم جواز منقول ہے. البتہ ان لوگوں کے لیے شطرنج کھیلنے کو جائز قرار دیا گیا ہے جن کو میدان جنگ میں لڑنا ہو اور ان کو جنگی تدبیروں میں مہارت پیدا کرنی ہو. امام شافعی رحمہ اللہ تعالی سے شطرنج کا جواز انہی لوگوں کے لیے منقول ہے کہ جو جنگی ٹریننگ کے لیے شطرنج کھیلنا چاہتے ہوں، کہ یعنی تاکہ ہم شطرنج کی جو چالیں ہوتی ہیں اس میں آپ کا دماغ جو ہے وہ تھکتا تو ہے، لیکن ساتھ ساتھ آپ کو جو ہے وہ دشمن کے خلاف لڑنے کے لیے کیا کیا چالیں استعمال ہونی چاہیے، ان چالوں کا بھی کچھ تجربہ پیدا ہوتا ہے آپ کو. تو جس کو عملی طور پر پریکٹیکلی واقعی فائدہ ہو رہا ہے اس کے لیے تو جائز ہوگا، جس کو فائدہ نہیں ہو رہا، جیسے کہ عام طور پر لوگوں کو فائدے کے بجائے نقصان ہوتا ہے، بہت ٹائم اس میں کھپایا جاتا ہے، بہت سارے مفید کام آپ اس میں کر سکتے تھے جو آپ اس کھیل میں ضائع کر دیتے ہیں اور دماغ کو کھپا دیتے ہیں، تو شطرنج یا اس سے ملتے جلتے ہو کھیل جس میں دماغ تھکتا ہے وہ ناجائز ہیں. اس کے علاوہ جو کھیل ہیں جن سے ذہنی تفریح ہوتی ہے، جیسے لوڈو کھیلنا جو ہے، اس میں کوئی دماغ نہیں تھکتا، اس میں تو وہ چھکا آ گیا تو پار ہو گئے، کبھی اس نے پیٹ دی آپ کی گوٹی، کبھی آپ نے اس کی گوٹی پیٹ دی، تو اس میں یہ فی نفسی ہی یہ مباح ہے، یعنی جائز کھیل ہے. اور اگر اس کے پیچھے اچھے مقاصد ہیں تو مستحب بھی ہوگا. یعنی کوئی مقصد آپ کا یہ ہے کہ میرا دماغ تھوڑا سا فریش ہو جائے گا تو میں پھر مفید کاموں میں اپنے دماغ کو لگاؤں گا، تو اس نیت سے اگر آپ کھیلتے ہیں تو امید ہے کہ کچھ ثواب بھی مل جائے اللہ کی طرف سے. یا گھر میں اپنے بچوں کے ساتھ آپ لوڈو کھیل لیتے ہیں تاکہ تھوڑا سا گھر میں ایک محبت کا ماحول پیدا ہو جائے، بچے بھی خوش ہو جائیں گے ان چیزوں سے. بچے بہت خوش ہوتے ہیں جب دیکھتے ہیں کہ وہ گھر کے سربراہ کو ہمارے ساتھ وہ کھیل کود میں شریک ہیں. تو اگر اس نیت سے کوئی کھیلے تو بھی ٹھیک ہے، اللہ تعالیٰ سے امید ہے کہ ثواب ملے گا. تو ایسے تمام کھیل، کیرم بورڈ ہے، لوڈو ہے، یہ وہ تمام کھیل ہیں جن کی گنجائش ہے کھیلنے کی. لیکن جو آج کل ویڈیو گیم آ رہے ہیں، اس میں بچوں کی نظر بھی خراب ہوتی ہے، ٹائم بھی بہت ویسٹ ہوتا ہے اور اس کا کوئی فائدہ بھی نہیں ہوتا. تو میں یہ نہیں کہہ رہا کہ یہ ویڈیو گیم حرام ہے، لیکن بہرحال یہ کراہت سے خالی نہیں ہے، مکروہ ہے، ناپسندیدہ ہے، کیونکہ ان میں ٹائم ویسٹنگ ہے، وقت کا بہت زیادہ ضیاع ہے، آنکھیں خراب ہوتی ہیں بچوں کو. یہ جو ریڑھ کی ہڈی ہے آپ کے، جو اس کے جو مہرے ہیں، ان میں فرق پیدا ہو جاتا ہے. جو بچے موبائل پہ لگے رہتے ہیں نا گردن نیچے کر کے، ان کے جوائنٹ میں مسئلہ ہو جاتا ہے. تو ان کھیلوں کو بہرحال مکروہ قرار دیا جائے گا اور ناپسندیدہ قرار دیا جائے گا، ان کی حوصلہ شکنی کی جائے گی. جیسے کہ پہلے والدین اپنے بچوں کو ویڈیو گیم نہیں کھیلنے دیتے تھے، منع کرتے تھے ان کو، آج تو بالکل وہ ماں باپ کھیل رہے ہوتے ہیں، وہ بچوں کو کیا روکیں گے، کیونکہ وقت کی قدر ہی ختم ہو گئی ہے.
الوقت انفس ما عنیت بحفظه و اراه اسهل ما علیک یضیع. شاعر نے کہا کہ وقت سب سے وہ قیمتی چیز ہے جو جس کو تو ضائع کرتے ہیں. الوقت انفس ما علیک یضیع, سب سے قیمتی ترین چیز اللہ نے جو انسان کو دی ہے وہ وقت دی ہے, جو ایک دفعہ جانے کے بعد کبھی بھی واپس نہیں آتا. یہ ایسا ظالم ہے کہ جب چھنتا ہے نا کچھ بھی ہو جائے یہ واپس نہیں ملنے کا آپ کو. وہ اراہ اسہل ما علیک یضیع, الوقت انفس ما عنیت بحفظہ, جتنی چیزوں کو آپ محفوظ رکھ سکتے ہیں ان میں سب سے قیمتی چیز وقت ہے جس کی آپ کو حفاظت کرنی چاہیے. لیکن شاعر اپنا دکھڑا بیان کر رہا ہے کہ لیکن میں دیکھتا ہوں کہ سب سے زیادہ سستی چیز تو نے وقت کو سمجھ لیا ہے اور اس کو ضائع کرنا ہے تیری نظر میں سب سے آسان کام ہو گیا ہے. تو یہ اس طرح کے جو گیمز ہیں, ویڈیو گیم جو کمپیوٹر پہ کھیلے جا رہے ہیں, ان میں تو بہت وقت ضائع ہوتا ہے, بہت وقت برباد ہوتا ہے اور حاصل کچھ بھی نہیں ہوتا, ذہنی تفریح بھی نہیں ملتی ان سے. تو اس لیے ایسے کھیلوں کا بائیکاٹ کرنا چاہیے. اور میں نے بتایا کہ شطرنج تو بالکل ہی ناجائز ہے. تو ہاں یہ لوڈو وغیرہ میں ذہنی تفریح ہوتی ہے تھوڑی دیر کے لیے بچوں کے ساتھ, اگر آپ کھیل لیں, دوست صاحب آپ کی کوئی محفل لگ جائے وقتی طور پر تو ذہنی تفریح کا سبب بن جاتی ہیں یہ چیزیں, اور اس میں بہت زیادہ انہماک بھی نہیں ہوتا. تو یہ کھیل کھیلنے کی اسلام میں گنجائش ہے. باقی ویڈیو گیم کا بائیکاٹ کریں, بچوں کو روکیں اس سے, اور دوسرے جو کھیل تاش ہے یہ کھیلنا جائز نہیں ہے. جوا لگا کے کھیلنا وہ کسی صورت میں جائز نہیں ہے, چاہے وہ جائز کام بھی ہو لیکن جوئے کی صورت میں وہ حرام ہو جائے گا, ناجائز ہو جائے گا. تو یہ کھیل کے بارے میں. اسی طرح وہ کھیل جس میں جسمانی تفریح ہوتی ہے, یعنی جسم آپ کا تھکتا ہے اور اس بیس پہ ذہنی تفریح ہوتی ہے, وہ تو بہت ہی مفید کھیل ہیں. گھڑ سواری کا نبی نے ذکر کیا, تیراکی ہے, اسی طرح فٹ بال ہے یا والی بال ہے, یہ کھیل تو کھیلنا چاہیے. بلکہ میں سمجھتا ہوں کہ اس زمانے میں یہ شاید فرض کے درجے میں ہوں, کیونکہ آج کل جسمانی ایکٹیویٹی بالکل ہی ختم ہوتی جا رہی ہے. اگر آپ ان کھیلوں میں دلچسپی نہیں لیں گے تو جسم بالکل بیکار اور معطل ہو جاتا ہے. تو والی بال ہو گیا اور فٹ بال ہے یا کرکٹ بھی کسی درجے میں ہے اگر اس میں بہت زیادہ انہماک نہ ہو, لیکن اس میں جسمانی ورزش زیادہ نہیں ہوتی. تو ایسے کھیلوں کو پروموٹ کرنا چاہیے اور اس کی حوصلہ افزائی کرنی چاہیے. خود بھی ایسے کھیلوں میں, ٹینس ہے, حکیم محمد سعید صاحب کا اکثر میں سناتا ہوں آخر عمر میں کہ 68 سال یا 78 سال ان کی عمر تھی اور اس میں بھی وہ روزانہ 2 گھنٹے ٹینس کھیلا کرتے تھے. یہ ان کی جسمانی فٹنس کا راز تھا, اتنے زیادہ کھیل کھیل کے وہ الحمدللہ اپنے آپ کو فٹ رکھتے تھے اور کوئی بیماری نہیں تھی ان کو. تو اس طرح کے کھیلوں میں دلچسپی لینی چاہیے جس میں آپ کی باڈی تھکے, سانس پھولے, آپ کا پسینہ نکلے. اس سے جسم, یعنی اس سے دماغ کو راحت ملتی ہیں, بیماریاں ختم ہوتی ہیں. ایسے کھیلوں کو پروموٹ کرنا چاہیے.